أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حضرت اقدس مفتی شفیع احمد صاحب اور مجلس میں موجود حضرات علماء کرام، معزز سامعین، یہ دو ہفتے سے آپ کے علاقوں میں ہماری آمد ہوئی ہے اور شاید 40-50 موضوعات جو مجھے مسترزب تھی وہ سارا کا سارا میں سنا چکا اور پھر یہ کہ بہت سی چیزیں یاد بھی ہوتی ہیں لیکن اکابرین کی موجودگی میں مفتی صاحب ہے، بہت بڑے ہیں، میں مفتی صاحب کو غائبانہ نہیں جانتا ہوں اور اب الحمدللہ آپ کی زیارت بھی ہو گئی. اور ویسے کل میں ساتھیوں سے عرض کر رہا تھا کہ باہر سے کوئی مولوی آتا ہے تو لوگ کہتے کہ بڑا مولا آ گیا، ایسا نہیں ہے. میں رات کو بتا رہا تھا کہ آدمی چوتھے آسمان میں سورج کو تو دیکھتا ہے، چوتھے آسمان میں سورج تارے بھی، لیکن یہ کہ آنکھ کے نیچے یہ آنکھ چوتھے آسمان تک سورج تک پہنچے لیکن ادھر کچھ نظر نہیں آتا، ادھر کچھ نظر نہیں آتا، یہ کچھ نظر نہیں آتی، کبھی نظر نہیں آتی، پیٹ نظر نہیں آتا. تو ہماری آنکھوں میں وہاں سے پاکستان سے مفتی صاحب کو اور مولانا یوسف بطالہ صاحب اور دیگر حضرات کو ہم دیکھ رہے ہیں، آپ شاید قریب بھی نہ دیکھیں، آپ کی مرضی. بہرحال ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے، تمام موضوع پر گفتگو ہو چکی ہے. حق العباد، حقوق العباد اور حق اللہ کیا ہے؟ مشکات کے اول میں حدیث حضرت معاذ کی کہ فرمایا کہ یا رسول اللہ، اللہ کا بندوں پر کیا حق ہے اور بندے کا اللہ پر کیا حق ہے؟ تو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کا حق بندے پر یہ ہے کہ اللہ بندہ خالص اللہ ہی کی عبادت کرے اور اللہ کے ساتھ کسی کو پارٹنر اور شریک نہ بنائے. سورہ فاتحہ میں آپ حضرات پڑھتے رہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم لوگ مولوی لوگ اس کا ترجمہ کرتے ہیں، فنی طور پر وہ فن آپ سے دور ہے، آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں، آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں، آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں. میری گزارش اپنے نوجوان بھائیوں سے بھی ہوگی اور بوڑھوں سے بڑوں سے کہ اللہ ہی کی عبادت ہم کریں، بس اللہ ہی کی عبادت، یہ سارا چکر ہی اور بھی کا ہے، اللہ ہی کی عبادت ہے. اگر بھی اس میں آ گیا تو پھر مسئلہ خراب ہوگا. ظاہر ہے کہ میں آپ کے لیے گوشت کا سالن بناؤں اور اس کے اندر اس میں مٹی بھی ڈال دوں تو پھر آپ کہیں گے کہ یہ گوشت آپ نے بنایا، میں کہتا ہوں گوشت بھی ہے اور مٹی بھی ہے، تو انشاءاللہ طبیعت اسے خراب ہو جائے گی، وہ سالن کوئی ہضم نہیں کر سکے گا، گوشت بھی ہے اور مٹی بھی ہے، تو اس میں ملاوٹ نہ ہو. آٹھویں بار میں روایت ہے، آٹھویں بار میں آیت ہے کہ فصلیں کی تیار ہوتی ہے، گندم تیار ہوتی ہے، کچھ ایسا اللہ کے لیے مقرر کرتے ہیں اور کچھ اپنے معبودوں کے لیے، بتوں کے لیے مقرر کرتے ہیں. پھر بعد میں چلتے چلتے سلسلہ یہ ہو جاتا ہے کہ کچھ ان کو ضرورت پڑتی ہے تو پھر کہتے ہیں کہ اللہ کو بے نیاز ہے، اللہ کو ضرورت نہیں ہے، اللہ والا ایسا خرچ کرو اور اپنے پجاریوں کو دے دو، لیکن پجاریوں کا ان کا کوئی حصہ اللہ کو دیتے نہیں ہے. دوسرے الفاظ میں یہ کہہ دو کہ جو اللہ کہا کہ اللہ فرماتا ہے کہ میرا بھی لے لو، جب تم نے پارٹنر بنایا، میرے ساتھ شریک بنایا تو میرا بھی لے لو، ان کا حق نہیں ہوتا، وہ بھی لے لو یہ بھی لے لو، مجھے نہیں چاہیے. سا
साथ ही इसका इंतजाम करें कि खालिस अल्लाह की बात है, खालिस अल्लाह ही की बात है, रिया और नमूद इसमें बिल्कुल ना हो, अल्लाह के लिए। एक आदमी नमाज पढ़ रहा है, नमाज पढ़ते हुए दूसरे लोग उसको छेड़ने के लिए कह रहे हैं, वो सादा किस्म का है, दाएं बाएं कोई कह रहा है कि यार इस बंदे को देखते, जब भी इसको देखते ये नमाज पढ़ता है मस्जिद में, नफलों में लगा रहता है। दूसरा कहता है कि ये बहुत मुर्तकी परहेजगार है, मैं जब से मेरे होश संभाले ये इसी तरह वो सुन भी रहा नमाज में नफलों में। तीसरे ने कहा कि ये बहुत अल्लाह वाला है। चौथे ने कहा कि आपको इसकी तकवा और तहारत का कोई इल्म नहीं है। पांचवें ने पूछो इस गरीब से रहा न गया, नमाज के अंदर कहने लगे सिर्फ नमाज नहीं आज मेरा रोजा भी, हमेशा रोजा भी रखा। नमाज ही कहता आने दिया सिर्फ मेरा, अल्लाह को भला करे सिर्फ नमाज नहीं है बल्कि मेरा रोजा भी। मैंने अलग किस्म का मौलवी और मुल्ला हूं। एक होता है मुल्ला, हमारे सिंधी में वहां बलूचों में जो एक मुल्ला होता है, मुल्ला असल में है मुनला, मुनला हमारी किताब में, तो फिर नूर को लाम करके लाम में मिलाते हैं मुल्ला। मुल्ला का माना असल भरा हुआ, अरबी का लफ्ज नहीं है, मला से मिलता रहता है भरा हुआ। तो वो उन उलमा के लिए इस्तेमाल होता है कि जो इल्म से भरे हुए, इल्म और हिकमत से, तकवा और तहारत से भरे, उनके लिए इस्तेमाल होता है मुल्ला। और एक होता है उसके साथ, उसको सिंधी लोग और हमारे बलोच लोग कहते मुलुडू, तो मैं मुलुडू। लेकिन एक बात आपसे अर्ज करो, खरीद फरोख्त में कमजोरियां होती है, दीगर आमाल के अंदर कमजोरी होती है, नमाजें कभी रह जाती है, उसकी कज़ा लाज़िम और वाजिब है, और दीगर आमाल के अंदर मशहूर और खास में कुछ ना कुछ कमियां रहती है, वो इंशाल्लाह इस्तग़फार से और बहुत से इबादतें अदा करने से वो माफ हो जाएंगे। लेकिन अल्लाह के साथ अगर किसी ने किसी को शरीक कर लिया, उसका आसान तरीका ये है, बाद रिवायत में ये भी आता है कि कौन इस बात को पसंद करता है कि उसकी हरम मोहतरम में, उसकी गैरत में, और उसकी हरम मोहतरम तो आप समझेंगे बीवी, उसमें कौन बर्दाश्त करेगा इस बात को कि उसमें कोई पार्टनर बने, उसका शरीक बने। फरमाया कि इंसान की गैरत इतनी वो जोश में नहीं आती, वो नहीं, अल्लाह के साथ जब इबादत में शरीक किया जाए इससे बढ़ करके खुदा को गुस्सा साथ ही इहतमाम कर, साथ ही इसका इहतमाम करें। उसके यहां सब कुछ मालूम है, उसके यहां सब कुछ मालूम है, उसको मालूम है कि किसकी इबादत में कुछ मिलावट है या नहीं है, या खालिस वो इबादत मेरे लिए। मैं आपसे एक मिसाल आपसे अर्ज करूं, अल्लाह ताला इस किस्म के इखलास को, इन चीजों को वो समझता है, उससे कोई चीज ढकी छुपी नहीं है, लायक वाले शेख वाला फिर समा। हमारे बुजुर्ग कोई 20 साल से नमाज पढ़ रहा है, 80-90 साल में उसका इंतकाल होता है, तो 20 साल से नमाज पढ़ना शुरू किया, 82 साल में हजरत थानी अल्लाह को प्यारे हो गए, ये खुदारा के बोला जो हुसैन मदनी 82 साल, तो 70 साल 60 साल को उन्होंने नमाजें पढ़ी। फर्ज कर लो मुफ्ती शबीर साहब ने पता नहीं कब से 15-20 साल से उसने भी नमाजें, अब तक उनकी नमाजें नहीं छूटी होंगी। कितने हमारे तबलीग बुजुर्ग है अल्लाह वाले, आप में से कोई 70 साल नमाज पढ़ लेता है, कोई 80 साल पढ़ लेता है, लेकिन प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत का ऐलान जो हुआ, ज़ुहूर हुआ है, नमाजें पढ़ना आपने शुरू किया है बाकायदा, वो 40 साल के बाद, और 63 साल में अल्लाह को प्यारे हो रहे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 23 साल नमाजें पढ़ी, आपकी नमाजें 23 साल की, और किसी बुजुर्ग की 90 साल की, किसी के 70 साल के, तो बज़ाहिर ये नमाजें तो बुजुर्गों की, मौलवियों की, तबलीगों की नमाजें तो ज्यादा है, लेकिन क्या करो कि जो इखलास, जो पावर, जो लिलाहियत, जो मोहम्मद की नमाज में है और अंबिया की नमाज में है, ये 23 साल की नमाजें, 20 साल की नमाजें, और उधर 70 साल किसी ने नमाज पढ़ी है, लेकिन बखुदा इससे आप इत्तेफाक करेंगे और इससे कोई इख्तलाफ नहीं करेगा,
سارے علماء دیوبند سارے اکابرین اور یہ اللہ کی نمازیں ملا ہوں نبی کی ایک رکعت کا مقابلہ ہے. اللہ اس لیے ساتھی جب عبادت بھی میں کر رہا ہوں روزہ بھی میں رکھ رہا ہوں سردی میں اٹھ کر آپ کے علاقے میں وضو بھی بنا کر کے مسجد میں پیدل چل کر کے آتا بھی ہوں نماز بھی پڑھتا ہوں لیکن تھوڑی سی ریاکاری میری نمازوں میں آ گئی تو پھر اس پر پانی بھر گیا نہ خدائی ملا نہ مثال صلی اللہ علیہ وسلم نے ادھر کے رہے نہ ادھر روزہ بھی رکھ رہا ہوں. اس پر شاید میں مستقل بیان کروں کسی کے ساتھیوں سے گزارش ہے کہ للہ فللہ جو بن پائے چھوٹی تھوڑی سی عبادت ہو وہ عبادت خالص اللہ کے لیے ہو وہ عبادت خالص اللہ کے لیے. اور ایک بات ساتھیوں سے عرض کروں یہ جو مجلس ہماری بیٹھی ہوئی ہے اس میں اگر کوئی اللہ کا بندہ حضور مجھ سے کہتا ہے کہ مولوی منظور میرا پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے میرا کیا ہوگا میری حیثیت کیا ہے میرا مقام کیا ہے میرا مرتبہ کیا ہے میری عظمت اللہ کے ہاں کتنی ہے میں خدا کا مقرب ہوں یا اللہ سے دور ہوں اس کا کوئی پتہ نہیں چلتا. مولوی صاحب کہے گا بھائی مجھے اس کا علم نہیں ہے. صوفی صاحب کہے گا کہ مجھے اس کا علم نہیں ہے. تہجد گزار کہے گا بھائی عبادت کرتے جاؤ مجھے کوئی اس کا علم نہیں ہے یہی کہے گا. لیکن ایک حدیث مستدرک کے حاکم کی پہلی جلد میں ایک حدیث ہے وہ آپ کو سناتا ہوں آپ بھی اپنا مقام اپنا مرتبہ اپنی حیثیت آسانی سے معلوم کر سکتے میں بھی آسانی سے معلوم کر سکتا ہوں. فرمایا من احب ان یعلم منزلته عند الله فلیعلم منزلت اللہ عنده جو یہ معلوم کرنا چاہے میرے مقام آسمانوں پہ اللہ کے ہاں میری قدر کتنی ہے فرمایا اپنے دل سے پتہ کرو اللہ کی قدر تیرے پاس کتنی ہے. تالی تو دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے نا. لوگ کہتے بھی ہیں اردو دانوں میں بھی مشہور ہے ہمارے بھی مشہور ہے کچھ لو کچھ دو. میرا مقام میری حیثیت کیا ہے من احب جو اس بات کو پسند کرتا ہے ان یعلم منزلت اللہ ہے ان یعلم منزلتہ عند اللہ اپنے مقام کو اللہ کے ہاں معلوم کرنا چاہتا ہے اس کا آسان طریقہ یہ ہے فرمایا کہ فلیعلم منزلت اللہ عنده اللہ کے مرتبے کا اپنے دل سے پتہ کرو نبیوں کے مرتبہ اور مقام اور عظمت کا اپنے دل سے پتہ کرو آسمانی کتابوں کا اپنے دل سے پتہ کرو اور نماز کا روزے کا زکات کا حج کا اپنے دل سے پتہ کرو احکام شریعہ حلال و حرام شریعت مطہرہ کی اس کا اپنے دل سے پتہ کرو. جب اللہ آپ کے ہاں عظیم ہے اللہ کے احکام عظیم ہے انبیاء عظیم ہے خدا کے نبی کے طریقے سارے کے سارے عظیم ہیں تو تو بھی اللہ کے ہاں عظیم ہے. لیکن تو ربا ربی میں اس طریقہ پر یہ بھی کہتا ہے اللہ مجھے محبوب ہے اللہ کا دین بھی مجھے محبوب ہے لیکن یہ ہے کہ آپ کے پاس عملی طور پر وہ چیز نہیں ہے. اگر تجھے محبوب یہ ہوتے ہیں تو پھر نماز متروک کیوں ہے روزہ متروک کیوں ہے. پھر ساتھی اللہ کے لیے مجھے معاف فرمائیں اللہ کے لیے معاف فرمائیں. میں اپنی نمازوں کو گنتا ہوں میں اپنے روزوں کو گنتا ہوں میں حجوں کو گنتا ہوں کہ کتنے مرتبہ میں نے حج کیے کتنے مرتبہ میں نے عمرے کیے کتنا کیا ہے کتنا کیا ہے سارا سب کچھ مجھے میں اپنا تو شمار کرتا ہوں لیکن پھر اس کے بعد کہ اتنی نمازیں میں نے پڑھی اتنی تلاوتیں میں نے کیے ان سب کو میں شمار کرتا ہوں لیکن ادھر سے اس کی نعمتیں کتنی ہیں اس کو میں شمار نہیں کرتا اس کو شمار نہیں کرتا میں گلہ کر کے پھرتا ہوں راتوں کو اٹھتا ہوں روتا ہوں دعائیں کرتا ہوں یہ سب کچھ کرتا ہوں لیکن یہ کہ اللہ کا بھلا کرے میرا وہ میرے ساتھ رواداری سے وہ ہمدردی سے کام نہیں لے رہا وہ میرے ساتھ یہ کہ میرے کو سنتا نہیں ہے کیا ہوا کیا ہوا فلانا ہوا. خیال کیجئے گا آپ اپنی عبادتیں گنوا رہے ہیں آپ اپنے گنوا رہے ہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کی کسی عبادت کی ناقدری نہیں ہوگی. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. خدا تمہیں جہنم میں لے جا کر کے اللہ کو کیا فائدہ ملے گا؟ اللہ تمہیں جہنم میں بھیج دے اللہ کا فائدہ کیا ہے؟ کوئی اللہ کا فائدہ نہیں ہے. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم اگر آپ قدردان بنو اور اللہ کی نعمتوں کی قدر کرو قرآن کی قدر کرو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر کرو سنتوں کی قدر کر دو آپ یہ دیکھیں کہ ان چہروں کو دیکھو ان کو دیکھنے کے بعد پھر روڈ والوں کو بھی دیکھو آپ کے ان چہروں پر آسمان کو کتنا مزہ آتا ہے آپ کی اس شکل و صورت کو دیکھ کر کے درختوں کو کتنا مزہ آتا ہے
اس فضا کو مقدر فضا اور خاک آلود فضا منجس اور مغلظ اس فضا کو آپ مطہر بنا رہے, شریعت نے اس کو پاک بنا دیے. آپ اس کا تو آپ کا بھلا کریے, کیا اندازہ کرو آپ جو کچھ کرتے ہیں. ماں فاندہ بیدا گھین شکر تو آپ شکر گزار بن جاؤ. وکان اللہ شاکرن علیما, اللہ تمہارے ایک ایک نیکی کی قدر دانی کرتا ہے. اللہ آپ کو جہنم میں لے جائے وہ کیا, نماز سے آپ کی مغفرت, روزے سے آپ کی مغفرت, حج سے آپ کی مغفرت, تبلیغ میں جانے آپ کی مغفرت, علماء کے درس میں بیٹھنے سے آپ کی مغفرت, صدقے سے آپ کی مغفرت, نفر سے آپ کی مغفرت, بہانے ہی بہانے مغفرت. اللہ نے جب جنت اور جہنم دونوں کو پیدا کر دیا تو جنت نے کہا کہ مجھے بھر دیں گے. ہاں کیونکہ آپ ہی مخلوق ہیں نا, جنت میں تو مخلوق ہے, آپ کا حق ہے آپ کو بھرنے کا. اور جہنم نے کہا کہ آپ نے مجھے پیدا کر دیا, میں آپ کا بھی مخلوق ہوں, آپ مجھے بھر دیں گے, جی ہاں بھروں گا. دیکھیے خالق کا مخلوق پر حق ہے, مخلوق کا خالق پر ہے, تو یہ مخلوقات ہیں. جیسے میرا اور آپ کا حق بنتا ہے, حق کے تفضیل اس کو کہتے ہیں. اللہ پر کسی کا کوئی حق واجب نہیں ہے, اس کو علماء ہمارے کہتے ہیں حق کے تفضیلی, وہ ایک الگ مسئلہ ہے. سب سے وعدہ کیا جنت سے کہ آپ کو بھی بھر دوں گا, جہنم کو کہا آپ کو بھی بھر دوں گا. لیکن خدا واسطہ بتاؤں کہ آدم علیہ السلام سے لے کر کے تعین دم, اس وقت سے لے کر آج تک 1,25,000 انبیاء بھی آگے, کروڑوں غوث ابدال کتب شہداء صالحین مفسرین محدثین صحابہ اکابرین آسمانی کتابیں, اللہ نے اس کتاب میں دعوت دی ہے کہ آؤ جہنم کی طرف, آؤ جہنم کی طرف, آؤ جہنم کی طرف, آؤ جہنم. اللہ نے کس کتاب میں بلایا, وعدہ ہو چکا ہے کہ تو میری مخلوق ہے تجھے بھر دوں گا. یہ بخاری میں جنت میں سے وعدہ ہو چکا ہے کہ آپ کو بھر دوں گا. لیکن کہاں اللہ نے جہنم کی دعوت دی, بلکہ ہمیشہ پکار پکار کر کے کہتا واللہ یدعو الی دار السلام, واللہ یدعو الی دار السلام. دیکھو انبیاء بھی سلامتی والے گھر کی طرف دعوت دے رہے, اللہ خود سلامتی والے گھر کی طرف دعوت دے رہا ہے. وہ قدوس السلام بھی ہے, تمہارا مذہب اسلام ہے, جنت دار السلام ہے, واللہ یدعو الی دار السلام. وہ آپ کو سلامتی کی طرف بلا رہا ہے, بلایا کہ یہ دعو نہیں لنا, خیال کر لینا ان لوگوں سے, یہ ان سے خیال کر لینا, بلایا کہ یہ دعو نہیں لنا رہے, یہ جہنم کی طرف آپ کو بلا رہے, خبردار نہیں جانا. تو جہنم سے تو وعدہ ہو چکا ہے کہ اس کو بھر دیں گے, خود بھی نہیں بلا رہا جہنم کی طرف, انبیاء بھی نہیں بلا رہے. انبیاء کو بھی بھیج کر کے فرماتے فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. میری طرف سے ہدایت آئے گی, ہادی آئیں گے, رہنمائی کرنے والے انبیاء بھی آئیں گے, آسمانی کتابیں بھی آئیں گے. خیال کر لینا, فَمَن تَبِعَ هُدَايَ جو ان کی پیروی کرے گا, فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, ان کو پھر ان کے لیے جنت ہی جنت ہے, کوئی پریشانی ان کو دنیا کی چھوٹنے پر بھی پریشانی نہیں ہوگی, اور مستقبل میں آخرت میں بھی ان کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اور وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ, لیکن اگر ان چیزوں کی تکذیب کرو گے تو سیدھا جہنم میں جاؤ گے, اور اصحاب النار کا معنی جہنم کے ٹھیکے دار بن جاؤ گے. اصحاب النار کا یہی ترجمہ کہ جہنم تمہیں نہیں چھوڑے گی, تم جہنم کو نہیں چھوڑے گے, اصحاب کا معنی یہی ہوتا ہے. آپ جہنم کو نہیں چھوڑیں گے, جہنم سے آپ چھوٹ نہیں پائیں گے, اور جہنم آپ کو نہیں چھوڑے گا. جنت کے ساتھ وعدہ ہے, لیکن جنت کی طرف آپ خود بھی دعوت دے رہے. اس لیے قیامت کے دن جہنم شکایت کرے گا, اور شکایت کر کے کہے گا کہ مجھ سے بھی وعدہ ہو گیا, لیکن انبیاء نے, 1,25,000 انبیاء نے, تبلیغیوں نے, علماء نے, دینداروں نے, سب نے جنت کی طرف دعوت دے دی, آپ نے خود جنت کی طرف دعوت دے دی. واللہ یدعو الی دار السلام, مؤذن جو کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر, کس مؤذن نے کہا کہ آؤ جہنم کی طرف؟ مؤذن تو حیا الصلاح حیا الفلاح, آؤ نماز کی طرف کامیابی کی طرف آ جاؤ, کس مؤذن نے جہنم کی دعوت دی ہے؟ کون سے مولوی نے اللہ کو بلا کر جہنم کی دعوت دی ہے کہ جہنم بھی زبردست اسپیشل جگہ ہے, چلو اس کی طرف. آخر میں جہنم شکایت کرے گا کہ میں بھی تو آپ کی مخلوق ہوں, مجھے آپ نے کیا دیا ہے, مجھے آپ نے کیا دیا ہے؟ تو اللہ کو غصہ آئے گا, اللہ کو غصہ آئے گا, غصے کے مارے اپنے قدم مبارک کو, حتی یضع ربه قدمه, اپنے قدم مبارک کو جہنم میں غصے کے مارے مار دیں گے, اور جہنم کہے گا قد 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 یکفینی یکفینی, میری توبہ میری توبہ میری تو بس میں رہ گئی.
वो तो हिस्सा है, उसमें जितने भी डाले जितने भी डाले जितने भी डाले जितने भी डाले वो भरेगा भी नहीं। लेकिन उससे भी फिर आकर के आप देखिए कुरान में अलिफ ता लाते तू भर गया वो तो कुल हर मजीद मेरा भी तक नाश्ता भी नहीं हुआ। अलिफ ता लाते आप भर गया जहन्नम बदबख वो तो कुल हर मजीद हर मजीद हर मजीद का तर्जमा मैं भी नहीं कर सकता, मुफ्ती साहब इसको गिन नहीं सकता। ये हमारे मौलवी क्या ये जो मिन है ये बड़ा खतरा है, ये मजीद भी बड़ा खतरा है और इसको मुबतला कहते हैं, ये मिन जायद है और मौजूद और उसकी खबर मौजूद वो अलग चीज है, इसको खैर इन चीजों में आप जानिए। आखिर में यही सिलसिला होगा। मेरे नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुखारी के लिसानी के अंदर हदीस पूरी है, हमारी हैसियत साबित उम्मतों के मुकाबले में ऐसे कि जैसे कि आटे के अंदर नमक हो। लाखों साल गुजर चुके हैं, सवा लाख कर्मी आ गए, मेरे और आपके आंखों का तारा प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिर में तशरीफ लाए, साबित उम्मत है कितनी गुजर चुकी है। मेरे नबी ने फरमाया अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी हैसियत साबित उम्मत के मुकाबले बहुत कम है, लेकिन फरमाया कि आप जन्नतियों में से चौथाई हिसाब की होगी। साहब ने कहा अल्लाह पर, बल्कि यह फरमाया कि 99 बंदे जहन्नम में जाएंगे, एक जन्नत में जाएगा। या अल्लाह क्या होगा हमारे प्यारे 99 जब जा रहे जहन्नम में और एक जन्नत में जा रहा है फिर क्या होगा। फरमाया घबराने की जरूरत नहीं, याजूज माजूज से काफरों से 99 उठा करके जहन्नम में फेंकेंगे, उम्मत मुहम्मदिया से एक जन्नत में, फिर 99 वो इतनी तादाद है 99 उठा करके जहन्नम में, फिर एक उम्मत मुहम्मदिया से जन्नत में। इस तरीके से सहाबा ने खुशी के मारे कहा अल्लाह हू अकबर, आप भी कह दो अल्लाह हू अकबर, आप भी कह दो अल्लाह हू अकबर। ये बुखारी की रिवायत आपको सुना रहा हूँ बुखारी। फिर फरमाया कि आप लोग इस पर राजी नहीं हो कि जन्नतियों में आपका चौथा ही हिस्सा हो, मकबर ना जमिया। हमने कहा अल्लाह अकबर। फिर कहा कि आप इस पर राजी नहीं हो कि आप सुलुस जन्नत के सुलुस तिहाई हिस्सा का हो, आप इस पर राजी नहीं है, आप इस पर राजी नहीं, मकबर ना जमिया। हमने कहा अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। बहाने मेरे लिए और आपके लिए बहाने हैं, इसलिए शिर्क से साथी बचे। शिर्क एक तो यह कि बुतों को पूजना, शिर्क तो एक यह है कि बुतों को पूजना, शिर्क तो एक यह है कि दरख्तों को पूजना, ये भी शिर्क है कि अल्लाह का वादा कर घोड़ों को पूजना, ये भी शिर्क है जाकर के खबर वालों से बिल्कुल सलाम करो, सुन्नत है अस्सलाम वालेकुम या अहले कुबूर। मेरे नबी फरमाते हैं कुन तुनाहितुकुम अन ज़ियारतिल कुबूर अला फज़ूरुहा फ़इन्ना तुज़क्किरुल अख़िरा। मैं मोहम्मद आपको मना करता था इब्तिदा जब तुम्हारे अकायद कमजोर थे, आप में कमजोरी, अब मैंने आपके अकीदों पर ईमान पर बड़ी मेहनत की है, अब जाओ जाओ कब्रों की ज़ियारत करो। कुन तो नहीं तो कुन ज़ियारत तो कुबर अला मुतलब हो जाए फजूर हुआ कब्रों की ज़ियारत करो, फैना तुज़क्किरु लाकर वो आखिरत आपको याद दिलाती, जा करके देखो। इब्न अब्बास इतिकाफ में बैठा हुआ था, एक आदमी आ गया अल्लाह अकबर, कहने लगे कि बहुत परेशान। इब्न अब्बास ने फरमाया भाईजान बहुत परेशान लग रहे। कहने के इब्न अब्बास इतने कर्जे मुझ पर आ गए, इतने कर्जे आ गए कि निकलने का काबिल भी नहीं, बाहर निकलना लोग जमीन करके छोड़ते हैं, फलां का कर्जा है फलां का कर्जा है। इब्न अब्बास ने फरमाया कि मैं किसका कर्जा है आपके साथ चल करके मैं उसे सिफारिश करूँ। फरमाया प्यारे आप अपने इतिकाफ को तोड़ रहे, आपका इतिकाफ टूट जाएगा आप इतिकाफ में। इब्न अब्बास ने फरमाया मेरे नबी ने फरमाया कि जब कोई किसी बेकस बेसहारा किसी मुसलमान के किसी के काम आ जाता है तो जैसे आसमान जमीन के दरमियान में कितना फासले अल्लाह उसको जहन्नम से इतना दूर रखता है। फरमाया कि ये बात जो आपसे मैं कर रहा हूँ इस साहिब कब्र ने साहिब मजार ने मुझे बताया। प्यारे के मजार की तरफ इशारा करके इब्न अब्बास रोने लगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपका और मेरा बहुत बड़ा हक है अल्लाह के साथ आप शिर्क न करें, अल्लाह ही की इबादत करें जो बन पाता है। फिर फरमाया मुआज ने कि हजरत अल्लाह के साथ शिर्क न करें, अल्लाह के साथ अल्लाह ही की इबादत करें, ठीक हमारा क्या हक है। फरमाया जब आप उसी की इबादत करेंगे उसके साथ शिर्क नहीं करेंगे तो फिर जरूरी है कि वो आपको जन्नत में दाखिल। बहुत
بار بار قرآن کہتا ہے اعدت للمتقین. جنت کافروں کے لیے تھوڑی تیار ہوگی، جنت تو ہے ہی آپ کی، جنت کافروں کے لیے نہیں ہے. اس لیے دوست اس بات کو سمجھے کہ میرا اور آپ کا مقام، ہماری حیثیت اللہ کے ہاتھ کتنی ہے. اتنی حیثیت ہے مفتی صاحب کو، حضرت اقدس سے آپ پتہ کریں مفتی صاحب سے، حدود حرم میں شکار کرنے کی اجازت نہیں ہے. ہرن شکار اب تو رش ہو گیا نا، اب تو ہرن برن کچھ بھی نہیں، لیکن جس زمانے میں ہرن اور پرندے پرندے بھی ہیں، حدود حرم میں شکار کرنے کی اجازت نہیں آپ کو. یہ اللہ کہاں کے ناجائز. ادھر ایک بندے کے کا کھانا پڑا ہوا ہے، کھانا ہے، آپ کو سخت قسم کی بھوک لگی. اب اس کھانے کو کھاؤ جس کا مالک یہاں پر موجود ہے، اس نے کھانا رکھا ہے، کچھ روٹیاں اس نے باندھی ہے کسی دسترخوان کے اندر. اب یہ کھانا کھاؤ یا کسی ہرن کو شکار کرو یا کسی خرگوش کو شکار کرو یا کسی پرندے کو شکار کر کے، حدود حرم میں ناجائز شکار کرنا یا اس کو شکار کر کے کھاؤ. اللہ فرماتے ہیں میرے بندے کا نقصان نہ کر، بندے کا نقصان نہ کر، میں نے جو شکار آپ کے لیے حرام ناجائز کرا دیا وہ میرا حق ہے، کر شکار، تو اپنے حق کو بچا. کیا چاہیے آپ کو، آپ کو کیا چاہیے اس سے بڑھ کر کے، کیا اس سے بڑھ کر کے زیادہ آپ کو کیا چاہیے. اس لیے ہمارے یہاں قاعدہ ہے اذا اجتمع الحق قائم، ہمارے یہاں من میں کیا ہوتا ہے کس بات کا بولی ہوں، علماء کیا قاعدہ ہے اذا اجتمع الحق قائم، اللہ اور بندے ان دونوں کے حق جہاں پر جمع ہو جائے تو فرماتے ہیں کہ یقدم حق العبد، آپ کی رعایت اللہ کرتا ہے، آپ کے حق کو مقدم رکھا جاتا ہے کہ آپ کا نقصان نہ ہو، میرے حق کو چھوڑو عمل کرو. لکھ دیا جی اس لیے کہ بندہ محتاج ہے، اس لیے کہ تو محتاج ہے. جنگل میں جا رہا ہوں مر رہا ہوں، سخت قسم کی بھوک لگی ہے، گدے کا گوشت گدا مردار پڑا ہوا ہے، کتا کوئی مردار پڑا ہوا ہے، کتے کو حرام اس اللہ نے قرار دی جس نے خنزیر کو حرام کرا، خنزیر بھی حرام ہے اور کوئی گدا مرا ہوا وہ بھی حرام ہے. یہ حرمت یہ اللہ کی طرف سے، یہ اللہ کا حق ہے، اللہ نے ان چیزوں کو حرام قرار دیا. دو راستے ہیں، میں اگر اس گدے سے کوئی ٹکڑا کاٹ کر کے کھاتا ہوں، تو میری جان بچ جاتی، اور اگر نہیں تو پھر میں مر جاتا ہوں. اور گدے کو حرام قرار دیا اللہ نے، کتے کو حرام، اس مردار کو اللہ نے حرام قرار دیا. اللہ فرماتے ہیں آج تیری بھی جائز ہے، تو بچ جا، کاٹ کر کے کھا، حلال ہو. اللہ کا حق اور بندے کا حق آ جائے، اللہ تعالیٰ یہ اپنے حق کو معاف کرتا ہے. چل اب یہ تیرے حق میں حرام نہیں رہا، وہ حرام لیکن تیری گرفت نہیں ہوگی، تو کھا اپنی جان کو بچا لے. میرا حق لیکن دو بندوں کا، آپ کا اور کسی اور بندے کا حق آپس میں ٹکرے، میں اپنا حق معاف کرتا ہوں، اپنے بندوں کا حق بندہ تیرے پر معاف نہیں کروں گا، اپنا حق معاف کرتا ہوں. اس کی مثال میں نے آپ سے عرض کر، لیکن تو بندہ ہے، تجھ پر کسی بندے کا حق ہے، اس بندے کا حق کو تجھ پر معاف نہیں کروں. اس لیے ساتھی اس کا خیال کر لیں، اگر کوئی مولوی صاحب، صوفی صاحب سونے کا اتنا سا ڈلیا اٹھایا، اٹھا کر کے آپ کا ڈلیا سونے کا ٹکڑا سا اٹھا کر کے میں کھاتا ہوں، کھانے کے بعد اس کے بعد گھنٹے دو گھنٹے کے بعد میں مرتا ہوں، مجھے میرے رشتے دار میرے بیٹے دفن کر دیتے، دفن کرنے کے بعد آپ جا کر کے قاضی کے سامنے کہتے ہیں کہ مولوی منظور سونے کا ڈلیا کھا کر کے ظالم مر گیا ہے اور میرا اتنا سا سونا. قاضی صاحب، مفتی صاحب، مولانا شبیر حکم دیں گے کہ مولوی صاحب کو نکالو قبر سے باہر، پیٹ چیرو اور سونا نکالو. سبحان اللہ. چاہے مولوی صاحب، حضرت نے بتا دیا کہ مولوی ہے، مولوی منظور ہے، ملا ہے، صوفی صاحب ہے، مدرسے کا شیخ الحدیث ہے، قاری صاحب ہے، حافظ صاحب ہے، تبلیغی امیر ہے، لیکن سونا کھا کر کے اس طریقے اور دوسرے کا حق دبا کر کے اس طرح کر لیا، اب اس کو قبر سے نکالو، پیٹ چیرو اس کا، دوسرے کا حق تو کس طریقے پر اس طرح ہے، دوسرے کا حق آپ کس طریقے پر، اور دوسرے کے حقوق کو میں اٹھا اٹھا کر کے کھا بھی لیتا ہوں، پھر میں نماز بھی پڑھتا ہوں، میرے پیشانی پھر کبھی اس طریقے پر ہوگا، داغ بھی ہوگا، کپڑے بھی میرے سفید ہیں، مسجد میں روتا ہوں، اللہ مجھے معاف کر دے، اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ مجھے معاف کر دے،
فرمایا کہ ما کلو حرام وملبسو حرام وغذی بالحرام فانا یستجاب له. اور تو دیکھ تو دوسروں کا حقوق دباب کر کے غصب کر کے تو کھاتا ہے, تو جتنا بھی رو رو قصور, تو جتنا بھی رو قصور تیرا ہے, کھانا تیرا حرام, پینا تیرا حرام, لباس تیرا حرام, اب تو جتنا رو تو خدا کو کیوں انعام دیتا ہے؟ فائٹ آ گیا آپ کی طرف سے, فائٹ آ گیا. مولانا ہم لوگ بہت دعائیں کرتے, مولانا بہت دعائیں کرتے, بہت روتے ہیں, بہت روتے ہیں, بہت روتے ہیں, مولانا دعا قبول نہیں ہوتی. دعا کیسے قبول ہوگی؟ دعا کے لیے شرائط ہے. آپ کے پیسے کا تو میں نہیں کہتا, ہمارے یہاں قاعدہ مرحوم کی تصویر ہوتی ہے پیسے پر, باقاعدہ اس پیسے کے اندر ایک اللہ کا ایک تار سا ہوتا ہے. اس پیسے کے 5000 کا نوٹ ہے, 1000 کا نوٹ ہے, 500 کا ہے, 1000 کا ہے, اور 5000 کا ہے, 100 کا, اس کے اندر ایک تار سا ہوتا ہے. اس کو اب تک لوگ ڈال نہیں سکے. قائد اعظم مرحوم کی ایک خاص قسم کی تصویر بھی ہوتی ہے, آپ سمجھے. اب اس کی نقلیں بہت سے بلوچوں نے بھی بنائی اور پٹھان نے بھی بنائے, لیکن پٹھان نے اس کے نقل بنا کر کے وہ قائد اعظم مرحوم کی کراکوری کی جو بھی ہوتی ہے, اب اس پیسے کو اٹھا کر کے دکاندار کے پاس کہتے چینی دے دو. وہ کہتے اس کی کیسی چینی دے دو, وہ پیسے کی جو اصلی شرائط ہے وہ اس میں نہیں ہے. کہتے کیوں نہیں ہے؟ کہتے یہ تو نقل لگ رہا ہے. کیوں نقل لگ رہا؟ کیوں نقل لگ رہا؟ کہتے یہ تو نقل ہے. قائد اعظم کی تو ٹوپی ہوتی ہے سر پہ سر پر, اور تو نے ننگے سر بنائے. کہتے بدبخت تو تو ہے, یہ گرمی کی تصویر ہے, وہ سر جنت کہاں ملے گی؟ تو سب کچھ دھوکا دے رہا ہے نا, حرام کھانے پر, ان چیزوں پر. ما کلو حرام ومن مسو حرام وغذی بالحرام فانا یستجاب له. اس کی دعا اس کی کہاں قبول ہوگی؟ کافر آ کر کے شکایت کر رہا کہ یا رسول اللہ, یہ لوگ ہمارے بابوں کے پھل بیجا توڑ دیتے ہیں, مسلمان توڑ دیتے ہیں, ہم سے پوچھتے نہیں ہیں, ہمارے کیوں کیے تم کو؟ میرے نبی نے سختی سے منع کر دی. ٹھیک ہے, حدیث آ گئی ہے, اللہ لا یحل مال من المسلم الا بیتی بنفس منه, مسلمان کی خوشی کے بغیر آپ اس کے مال نہ لے. لیکن کافروں کے بارے میں کہ آپ کو اجازت نہیں, آپ کو اجازت نہیں. میری گزارش آپ سے یہ ہوگی, میری گزارش آپ سے یہ ہوگی, جو آپ کاروبار کر رہے ہیں, جو کچھ کر رہے ہیں, اللہ اس پہ خیال کر لے ساتھی. یعنی کوئی یہاں 20 سال کا, کوئی 30 سال کا ہے, اس پہ خیال کر لیں. ایک مشہور مسئلہ ہمارے مولوی نے یہ بھی کر دیا ہے کہ کافروں کے ملک میں جتنا بھی فارم, جتنے دو نمبری سے کام لے لو چلتا ہے. کافروں کے ملک میں, غیر مسلموں کے اللہ کو بھلا کرے اس ملک میں جتنا, نہیں کسی کا اس طرح فراڈ سے پیسہ لیں گے دو نمبری کا کام اس کے ساتھ کریں گے, نہیں اس سے تیری عبادت قبول نہیں ہوگی, اس کے ذریعے سے تو جنت کو پتہ نہیں کر سکتا, اس کے ذریعے سے اللہ کو بلا کر جنت آپ کو نہیں ملے گی. خبردار. غیر مسلم بھی آ کر کے, میرے نبی نے قرضہ اسے دیا, غیر مسلم بھی آ کر کے قرضہ دیا ہے, بر وقت اونٹ آپ نے خریدا, پیمنٹ آپ نے اس کو نہیں کیا, صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اس کو پیمنٹ نہیں کیا, اونٹ خریدا. وہ آ کر کے کہتا ہے, اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سخت قسم کے کلمات سناتا ہے, صاحب تیار ہوتے ہیں اس کی پٹائی, چھوڑو پٹائی نہیں کرو, فَإِنَّ لِصَاحِبِ الْحَقِّ مَقَالًا, جس کا حق ہے وہ کہہ سکتا ہے, قصور ہمارا ہے, ہماری طرف سے کمی ہو گئی ہے کہ ہم نے اس کو بروقت پیمنٹ نہیں کیا. پھر فرمایا کہ دیکھو اچھا سا اونٹ, اس کا اونٹ اگر یہ کہ 2000 کا ہے, اس زمانے کے اعتبار سے 4000 کو اس سے بڑھ کر کے قیمتی کو دے دو, قیمتی اونٹ اٹھا کر کے صحابہ کہتے ہیں کہ یہ اس سے زیادہ قیمتی ہے. فرمایا کہ ان من احسنکم, فرماتے کہ تم نے, ان من خیارکم احسنکم قضاء, ان من خیارکم احسنکم قضاء, تم میں سب سے بہتر وہ ہے لوگوں کے حقوق صحیح طریقے پر ادا کرے. وہی پروانی ہے جانے دوست. اس کے 2000 بنتے ہیں, 4000-5000 والے اونٹ اس کو دے دو. سنان کافر ہے, کافر کی حرفوں, اس قسم کے حالات آپ کے لیے نہیں ہے.
حقوق العباد میں حقوق العباد کا خیال کر لیں. آپ کے پاس جنازہ آ جاتا ہے, بخاری کی روایت آپ کو سنا دوں, فرماتے ہر طرح کا لدینی, یہ قرضدار ہے یا قرضوں سے پاک ہو کر کے قبر میں جا رہا ہے؟ فرماتے یا رسول اللہ قرضدار ہے, قرضدار ہے. فرمائے ہر طرح کا لدینی رفان, کیا قرضوں کو ادا کرنے کے لیے کچھ پراپرٹی جائیداد چھوڑی ہے؟ کچھ کچھ آپ نے چھوڑا ہے؟ فرماتے کہ یا رسول اللہ نہیں چھوڑا ہے. فرمایا کہ صلو علی صاحبکم, آپ خود اس کی نماز جنازہ پڑھاؤ, میں محمد اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھاؤں. ایک صحابی کھڑا ہو کر کے وہ کہتا ہے یا رسول اللہ اتنا قرض ہے اس پر, اگر کسی کا ہے وہ سارے قرض میں ادا کروں گا, بلّہ بلّہ اس عادت سے اس کو محروم نہ کرو, میں سارا قرض ادا کروں گا. پھر فرماتے ہیں ٹھیک ہے لے کر کے آ جائے. دوسرا جنازہ آ جاتا ہے, ہر طرف کری دے نہیں وفا, کچھ اس نے چھوڑا ہے؟ فرماتے ہیں یا رسول اللہ ہاں چھوڑا ہے. فرما ٹھیک ہے. تیسرا کوئی جنازہ آتا ہے کہ قرض دار ہے, مہمان جنت میں کوئی تیار ہے اس کے قرض دیں گے؟ کوئی تیار نہیں, بڑی رقم کی قرض ہے. اور میں کہ پھر میں محمد اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھتا. وہ جو جس کی جنازہ پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا, وہ کوئی بلوچ بھی نہیں تھا, وہ گجراتی بھی نہیں تھے. جن کی نماز جنازہ آپ نہیں پڑھ رہے ہیں وہ گجراتی بھی نہیں تھے, ڈھابے والے بھی نہیں تھے, ہمارے بلوچ بھی نہیں تھے, وہ صحابی تو تھا, وہ صحابی تو تھے, وہ صحابی تو تھے, وہ آپ کے شاگرد ہی تھے. لیکن امت کو بتانے کے لیے کہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو دوبارہ نہیں کرتا, کسی کا حق دبائے, میرے ذہن میں آ گیا کہ میں آپ سے یہی عرض کروں. ساتھی یہ کہ چاہے مسلمان بھی ہو یا غیر مسلم ہو, آپ کا کاروبار صاف ہونا چاہیے. آپ کا کاروبار, مجھے بڑی خوشی ہوگی, وہ اس میں کہتے ہیں بابر دوست کہتے ہیں, پتہ نہیں کیا کہتے ہیں, ہاں باروے دوست, وہ باروے دوست کے اندر اس میں ساتھیوں نے بتایا کہ کئی ساتھی کئی غیر مسلم وہ مسلمان بن گئے. ہم ان کو قرضے پر دیتے ہیں, قرضے پر اللہ کا بھلا کرے, ہم ان کو قرضے پر چیز دیتے ہیں, کبھی ان کے پاس پیسہ نہیں ہوتا تو وہ کہتے ہیں کہ مہینے میں آپ کو اتنا دیں گے. مہینے میں اگر دے نہ سکے کبھی, وہ قسط ادا نہ کرے, اس پر سود نہ لگے, خیال ہونا چاہیے, سود نہ جائے تو اس پر سود نہیں لگا سکتے. کبھی کہتا ہے کہ وہ اتنا صاف دل ہے, اتنا صاف دل ہے, وہ مہینے مہینے میں قسط دے رہے, ہمارے پاس لکھا ہوتا ہم کہتے ہیں اللہ کے بندے اب 10 مہینے گزر گئے, 10 مہینے میں آپ کی قسطیں, اور 11واں مہینے لے کر کے قسط آ رہا 12واں مہینہ, تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ آپ کا بھلا کرے, آپ کی قسط پوری ہو گئی, آپ کی قسط اللہ آپ کا بھلا کرے کہ پوری ہو گئی, ہم آپ سے نہیں لے رہے. اس طریقے پر بہت سے لوگوں نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس پر کہ محمد کے غلام اس طرح سچے محمد وہ لے رہے تو لے رہے, ان کو تو یاد نہیں ہے, لے لے تم 11واں مہینہ بھی لے سکتے. بھائی آپ کے 10 مہینوں میں تھے, سود مود ہم نہیں لیتے, قسطوں میں آپ کو دیا تھا اور سود نہیں ہو سکتا. اگر سود ہی سر بیٹھے ہوئے تو پھر یہ کس کی اجازت نہیں ہوگی. ہمارے یہاں ہوتا ہے بعض لوگوں سود اگر نہیں کیا تو اس مہینے میں کوئی اس نے قسط ادا نہیں کی, اس پر سود لگتا ہے, اس پر سود ہی لگاتے ہیں, سود کا مسئلہ نہ ہو. اس طریقے پر اللہ آپ کو بھلا کر دیا ہے کہ اس کو دے رہے, اور وہ بندہ خدا کا اللہ کا وہ بندہ ہے, اس قسم کا وہ مسلمان بھی ہوتا ہے. کہتا یار تمہاری سچائی ہے اس قسم کی, آپ خود گجراتی نہیں ہے, آپ ڈھابے والے نہیں ہیں, آپ انڈین مسلمان نہیں ہے, آپ پاکستانی نہیں ہے, آپ محمدی, محمد کے ترجمان ہیں, آپ محمدی ہیں, محمد کے ترجمان ہیں. آپ کو تو سچائی سے کام لینا ہوگا. ہندو کا چکر ہو گیا کسی بڑی پراپرٹی پہ, بڑی پراپرٹی پہ کروڑوں کی اس زمانے کی, ٹکر ہو گئے مسلمانوں کے ساتھ, مسلمان وہاں پر مسجد بنا رہے تھے, مدرسہ بنا رہے, پراپرٹی جائیداد زمین ہے ہندوؤں کی, ٹکر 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 ٹکر, گوری کی حکومت تھی انڈیا میں, پاکستان میں آپ کو پتہ بھی ہے گوری کی حکومت تھی, فیصلہ چلا گیا گورے کے پاس, گورے کے پاس چلا گیا, کیس چلا گیا, گورے نے کہا کہ یہ مسلمانوں کا مذہبی مسئلہ ہے, میں اس میں نہیں پڑھتا, مسلمان پھر چڑ جائیں گے اور مسلمان ناراض ہوں گے, میں اس کا فیصلہ نہیں کرتا, لہذا اس کا فیصلہ مسلمانوں سے, مسلمانوں تم کراؤ یا کسی چیدے چیدے قسم کے بڑے ہندو ہوں جس پر تم آپس میں اس کی صلح کر دو. مسلمانوں نے, ہندوؤں نے کہا چلو جس مولوی کے پاس آپ چاہیں ہم ان کے پاس چلتے. مسلمان کہتے ہیں یہ کیا ہوتا ہے, تمہارے کسی
مولوی کے پاس چلو ہم جنت کے لیے تیار ہیں. ظاہر ہے وہ حق پر تھے. آخرکار ہندو نے کہا مولانا الہی بخش پیدا والی شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کی شاگرد ہے اس کے پاس چلتے. مسلمان نے کہا چلتے. مسلمانوں کو یقین تھا کہ مولوی الہی بخش پیدا والی وہ غصے میں آ کر کے مسلمان مسلمان کے لیے فیصلہ دے گا, وہ ہمارے حق میں فیصلہ دے گا. فیصلہ اس کے پاس چلا گیا. مولانا الہی بخش پیدا ہندو کہہ رہے تجویز کر رہے کہ آپ کے مفتی شبیر الہی بخش پیدا والی شاگرد کے وہی فیصلہ کرے. الہی بخش پیدا والی کے پاس جو مسئلہ چلا گیا مسلمان کو بڑا اطمینان تھا کہ مسلمان مسلمان خون جوش میں آئے گا ہمارے حق میں فیصلہ کرے گا. لیکن چیز ان کی تھی نہیں, پراپرٹی ان کی تھی نہیں, جائیداد نہیں تھی تو کیا کرے گا. جب فیصلہ سنا مولانا الہی بخش پیدا والی دونوں طرف سے سنا خوب سنا خوب سنا خوب سنا کہنے لگے مسلمان ناراض ہو جاؤ یا خوش ہو جاؤ, ناراض ہو جاؤ یا خوش ہو جاؤ, یہ پراپرٹی تمہاری نہیں ہے, یہ پراپرٹی ہندوؤں کی. مسلمانوں نے سر نیچے کر دیا کہ ہم تو رسوا ہو گئے, ہم ہار گئے, یہ پراپرٹی ہندوؤں کی ہے. ہندو بڑے بڑے چیلے چیلوں کے لوگ تھے, یہ پراپرٹی ہندوؤں کی ہے. میں محمد کا غلام محمد کا روحانی بیٹا میں اٹھا کر آپ کو نہیں دے سکتا. مسلمانوں نے تھوڑی دیر کے لیے مسلمان یہ کہ سخت تاریخ پر سر نیچے کر دیا. ایک بڑا ہندو اٹھا کہنے لگا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, دوسرا ہندو اٹھا کہنے لگا لا الہ الا محمد رسول اللہ, تیسرا ہندو اٹھا کہنے لگا کہ 1500 سال کے بعد اس طرح محمد کا بیٹا ایسا انصاف کا فیصلہ کرتا محمد کا کیا ہوتا. یہ ہماری تاریخ تھی, یہ ہماری تاریخ تھی. ہم لوگ بہت بڑے لوگ تھے, ہم صحابہ کی اولاد ہیں, ہم محمد کی روحانی اولاد ہیں. النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم, نبی کو تمہارے روح سے بڑھ کر کے تم سے قریب رشتہ حاصل ہے. اور وہ ازواج امہاتہم, نبی کی بیویاں تمہارے مائیں ہیں. اور ایک قرات میں آتا ہے وہو اب لہ, نبی تمہارا روحانی باپ ہے. سب کو الحمدللہ انما انا لکم بمنزلت الوالد انا لکم رسول الوالد. ابو داؤد کی روایت اور نسائی کی روایت ہے میں تمہارا روحانی ابا ہوں. اے خدا کا شکر ادا کرو مجھے اور آپ کو روحانی ابا محمد مل گیا, مجھے اور آپ کو عائشہ سودا سفیہ جویریہ عائشہ روحانی مائیں ہمیں مل گئی, اور کیا تلاش کریں گے. لیکن مسئلہ جب ہو گیا اب ہندو نے کہا جناب جناب مسلمان تم ہارے نہیں, تم جیت گئے, ہم ہار گئے. لا الہ الا محمد رسول اللہ, تمہارے مولوی نے کمال کر دیا. اب اب تم گھروں میں تیار بیٹھو, نقشہ ہمیں دے دو, مسجد ہم اپنے پیسے سے بنائیں گے, مدرسے بھی ہم اپنے پیسے سے بنائیں گے. گورے کو جب پتہ چل گیا, گورے کو پتہ چل گیا, گورے کو جب پتہ چل گیا کہ کیا فیصلہ ہوا, لوگوں کے دل کس طرح بدل گئے, ہندو کس طرح بدل گئے, اور کیا ہوا, کیا انقلاب آ گیا, کیا تبدیلی آ گئی. جب گورے کو پتہ چل گیا, گورے کی سمجھ کو بھی سلام کرو. کیا گورے نے اپنی ڈائری میں لکھا کہ آج سے دیکھتا ہوں کہ مسلمان اپنی بدعملی کی وجہ سے مسلمان لوگوں کے حقوق دبا دبا کر کے اور یہ کہ فراڈ کرتے کرتے مسلمان ہار جاتا ہے, لیکن اسلام کو کوئی ہرا نہیں سکا. اسلام ہمیں جیتا. کمال کیا گورے نے, گورے نے بھی کمال کر. اس نے کہا کہ مسلمان مسلمان ہارے گا نا اپنی دو نمبری کی وجہ سے. مسلمان تو ہار سکتا ہے لیکن یہ کہ اسلام کبھی ہارا نہیں. اور یہی چیز میرے نبی نے فرمایا مفتی صاحب سے پتہ کرو, ارے اسلام یالو ورا یولا, اسلام ہمیشہ غالب رہتا ہے, کوئی ماں کا لال اسلام کو ہرا نہیں سکا. مسلمان ہارتے ہیں, مسلمان ہارتے ہیں, اسلام نہیں ہارا, مسلمان ہارتے ہیں. اسی بندے نے چوری کر دی, تھا طالب علم مدرسے کا تھا. حضرت طالب رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے کہا کہ مولوی لوگ بھی چوری کرتے, طلبا بھی چوری کرتے, مولوی بھی. واہ تھانوی واہ, واہ تھانوی واہ, واہ تھانوی واہ, مولوی لوگ بھی چوری کرتے, طالب علم بھی چوری کرتے. حضرت طالب نے فرمایا مولوی چوری نہیں کرتا, طالب علم چوری نہیں کرتا, چور طالب علم نہیں کرتے. مولوی بحیثیت مولوی, تبلیغی بحیثیت تبلیغی, اللہ والا مولوی. مسلمان چوری نہیں کرتا, تعلیم چوری نہیں کرتا, مولوی چوری نہیں کرتا, چور ظالم ہے کہ جو تعلیم بھی کرتے تعلیم کی شکل میں آ کر. اس لیے مغز کو باغ میں جانے نہ دینا کہ نہ خون پروانے کا ہوگا. یہ ایسا نہ ہو کہ میری وجہ سے اور آپ کی وجہ سے اسلام کے پیارے محمد کے صحابہ تابعین اکابر علماء دیوبند ان کی بدنامی ہو جائے. مجھے یہ اشارہ کر رہے ہیں کرامان کاتبین کی چلو دوسری جگہ دوسری جگہ چلو. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ہو, اللہ آپ کا ناصر ہو, باپ اور رگارہ کی جوڑیوں کو کر رہے ہیں نارا ایک قسم کا.
آدمی ہوں، پتا نہیں زیارت کو دوبارہ جانا ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیروں خوشیاں نصیب فرمائے صرف آپ کے لیے. مجھے کبھی کبھی ذہن میں آتا ہے کہ دیار غیر کے اندر چھوٹی معصوم بچیاں اور بچے اور بے کس بے سہارا وہ جو مائیں ہیں انہیں کا واسطہ دے کر کے آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار ان ماؤں کا واسطہ ہے، ان بہنوں کا واسطہ ہے اور ان معصوم بچوں کا واسطہ ہے، میرے ان بھائی کی حفاظت کا دیار غیر کے اندر، اور آپ اپنے روٹ پر چلے، میرے نبی نے جو آپ کے لیے روٹ مقرر کیا ہمیں اپنے روٹ پر چلنے کی توفیق اللہ نصیب فرمائے، ہمارے کاروبار میں، ہمارے نشست و برخاست کے اندر، ہماری زندگی کے اندر محمد رسول اللہ کی سنتوں کا نمونہ ہو انشاءاللہ. بیڑا ہی پر اللہ آپ کو دنیا اور آخرت کی ڈھیروں خوشیاں نصیب فرمائے، جہاں جہاں بھی مسلمان پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور فرمائے، مریضوں کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، مرحومین کی مغفرت کاملہ فرمائے، حضرت اقدس مفتی صاحب کو، دیگر آپ کے علماء کو، طالب علم ہوں طالب علم ہوں، انہوں نے بہت عزت دی، آپ لوگوں نے بارویز اس کے اندر بھی تھا، آپ کے لوگوں نے بڑی عزت دی، بڑی عزت دی، میں آپ کو بدلہ نہیں دے سکتا، اللہ تعالیٰ آپ کی جھوجوں کو بھر دیں. آپ نے جتنے بھی میرے ساتھی یہاں بارگاہ الہی میں ہاتھ اٹھائے، اور ربا سب کی مغفرت کے فیصلے فرما دیں، بخشش کے فیصلے فرما دیں، پیار محمد کی رفاقت نصیب فرما دیں، زیارت نصیب فرما دیں، سوا لاکھ انبیاء کی رفاقت نصیب فرما دیں، ان کی زیارت نصیب فرما دیں، صحابہ تابعین تبع تابعین اکابرین علماء دیوبند اہل سنت والجماعت کے نقش قدم پر ہمیں چلا دیں. پروردگار مبارک مجلس کی وجہ سے اس نالائق ملا کے مغفرت کے بھی فیصلے فرما دیں جو ٹوٹے پھوٹے جملے ان کے سامنے پیش کر رہا. سبحان ربی رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.